السلام علیکم معزز سامعین، آج آپ کو میں نے سورة القوثر کا وظیفہ بتانا ہے رزق کے لیے، رزقی فراخی کے لیے. جس کا رزق تنگ ہے اس کا رزق کیسے بڑھے، آج بہترین وظیفہ آپ کے لیے لایا ہوں. یہ سورة القوثر، إنا أعطيناك الكوثر، رب العالمين نے فرمایا بے شک ہم نے اے میرے محبوب مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو حوض کوثر عطا فرمایا ہے. جب کفار نے تانا دیا آپ کا بیٹا ابراہیم فوت ہوا، کہنے لگے اب نرینہ اولاد سے محمد محروم ہو گیا ہے، تو رب العالمین نے تانا برداشت نہیں کیا اپنے محبوب کا. رب العالمين نے فرمایا میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انا اعطینا کل کوثر، ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی، حوض کوثر عطا کیا. ہاں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَر، آپ نماز پڑھیں اور قربانی کریں. ان شانیک هو الابتر، میرے محبوب آپ کا جو دشمن ہے وہ زیر زبر بھی ہوگا، زیر و زبر بھی ہوگا اور دم کٹا ہوا ہوگا، بے نسلہ ہوگا، بے نسلہ ہوگا. اللہ نے کفار نے تانا دیا، رب العالمین نے سورة القوثر اتار دی. اس کے اندر بڑی قوت ہے، بڑی طاقت ہے. جو لوگ رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے اور گھر کے اخراجات جو ہیں وہ پورے نہیں ہوتے، بیچارے پریشان ہیں کہ ہمیں وظیفہ بتائیں کہ رزق میں کیسے برکت آئے، کیسے رزق کے اندر فراخی آئے اور کیسے ہماری ضروریات پوری ہوں. تو وہ حضرات سن لیں کہ روزانہ عصر کی نماز کے بعد، عصر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ اس سورة القوثر کو پڑھنا ہے، اور اول آخر 11 مرتبہ، 11 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، درود پاک پڑھنا ہے. اور 21 دن تک یہی عمل کرنا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کو کھول دیں گے، فراخ کر دیں گے، آپ کا رزق اللہ کھول دیں گے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء، وہ جس وقت چاہتا ہے، جس کا چاہتا ہے اس کا رزق کھول دیتا ہے، ہاں کھول دیتا ہے. تو اس کی اور ایک خاصیت بھی ہے کہ اس کا عمل کرنے سے ایک تو اللہ آپ کے رزق میں بھی برکت ڈال دیں گے، خیر کثیر ملے گی، رزق میں برکت آئے گی، اولاد میں برکت ہوگی، رزق اللہ کی طرف سے ملے گا، دروازے کھول دیے جائیں گے. ایک فائدہ اور بھی ہوگا، جو آپ کا دشمن ہوگا اس کو بھی اللہ پاک زیر و زبر کر دے گا، نیست و نابود کر دے گا، ختم کر دے گا.